sallallahu alaihi wasallam se ho gayi us waqt aapki umar nazreen e ikram aap is baat ko mulahiza farmaye nabi sallallahu alaihi wasallam ki umar sirf 25 saal hai aur aapki pehli zawjay muhtarma hazrat khadija raziyallahu taala anha ki umar kitni hai 40 saal ye maqam e gaur hai aaj wo log jo hamare nabi janab muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam par keechad uchhalte hain aap sallam ki shaadiyon ko lekar wo aap par taana zani karte hain اور یہ کہتے ہیں کہ محمد بن عبداللہ ایسے اور ایسے تھے میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ ذرا بتاؤ تم اپنے دل سے فتویٰ لو اگر تم 25 سال کے جوان ہوتے تو کیا 40 سال کی خاتون سے تم شادی کرنے کی سوچتے لیکن یہ ہمارے نبی تھے جن کی پاک دامنی مکہ شہر میں مسلم تھی جو بالکل بے داغ تھے جن کی جوانی بے داغ تھی جن کی امانت مشہور تھی جن کی صداقت اور سچائی کے مکے والے معترف تھے اقرار کر رہے تھے اس بے داغ جوانی والے انسان نے 25 سال کے ہوتے ہوئے ایک 40 سال کی خاتون سے شادی کیا ہے ذرا بتائیے کیا یہ بے راہ روی ہے یا یہ پرہیزگاری ہے یا یہ پاک دامنی ہے یقیناً اگر اس کا مطالعہ دنیا کے لوگ کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سوانح پڑھیں تو انہیں اس بات کا اقرار کرنا پڑے گا کہ انسان ایک مثالی انسان تھا اس کی شادی بھی ہمارے لیے مثالی ہے پہلی شادی ہو رہی ہے اور وہ بھی ایک 40 سالہ خاتون سے